बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 नवंबर 2024 बरोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहजादा फैसल बिन फरहान से फ़लस्तीनी हम मनसब का राब्ता। सऊदी वज़ीर दाखिला शहजादा फैसल बिन फरहान से फ़लस्तीनी हम मनसब डॉक्टर मोहम्मद मुस्तफ़ा ने टेलीफोनिक रब्ता किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक दोनों वज़रा ख़ारजा ने गज़ा से मुतल्लिक़ ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। दोनों वज़रा ने जंग बंदी, इंसानी मदद और इस सिलसिले में की जाने वाली मुश्तरका कोशिशों का भी जायज़ा लिया है। रियाजुल जन्ना में नमाज के लिए परमिट के वक्त की पाबंदी की जाए। हरमैन पब्लिक सिक्योरिटी फोर्स का कहना है कि मस्जिद नबी मदीना मुनव्वरा में रियाजुल जन्ना में नमाज का परमिट हासिल करने के बाद वक्त की पाबंदी की जाए। सबक वेबसाइट के मुताबिक हरमैन फोर्स ने अपने ट्विटर अकाउंट में कहा कि रियाजुल जन्ना का परमिट लेने के बाद दिन और वक्त की पाबंदी इंतहाई ज़रूरी है। फोर्स का कहना है मुकर्ररा वक्त पर अपनी हाज़िरी को यकीनी बनाएं, क्योंकि वक्त की पाबंदी न करने से आप खुद भी नुकसान उठाते हैं और दूसरों के लिए भी परेशानी का बायस बनते हैं। हरमैन पब्लिक सिक्योरिटी फोर्स ने इस हवाले से तमाम लोगों पर जोर दिया कि वो इस हवाले से मोहतात रहें और तयशुदा डेडलाइंस पर अमल करें। 2030 तक सऊदी अरब में $3 ट्रिलियन की सरमायाकारी मुतवक्के है। सऊदी कैपिटल मार्केट अथॉरिटी जो है उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन मोहम्मद अल कबीस ने कहा कि सऊदी अथॉरिटी की तरजीहात मार्केट के हुजम को बढ़ाने और गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए मजीद काम किया गया है और करना है, जिससे सऊदी मार्केट में गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट का हुजम 400 अरब रियाल तक पहुँच चुका और ये एतमाद साजी का नतीजा है। यह मामलात मार्केट के काम और खुशहाली के लिए पहला बिल्डिंग ब्लॉक है। अल अखबारी चैनल के मुताबिक रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी दिन पर एक सेशन से बात करते हुए उन्होंने कहा सऊदी अरब में अब और 2030 तक मुतवक्के सरमायाकारी के हुजम को देखते हुए अंदाज़ा है कि $3 ट्रिलियन तक की सरमायाकारी मुतवक्के हैं। इसलिए सरकारी और प्राइवेट शोबों के साथ इंटरनेशनल और डोमेस्टिक बचतों की भी ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा सऊदी कैपिटल मार्केट सबसे अहम मार्केटों में से एक बन चुकी है, क्योंकि मार्केट ने हमारी इकॉनमी के ढांचे के मुताबिक सरमायाकारों को राग़िब करने के लिए काम किया है और ये एक मजमूआ है जो बहुत कामयाब रहा है। विजन 2030 और खुशहाली के रास्ते का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अहम जिम्मेदारी है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने कहा कि सऊदी अरब और खलीजी ताउन कौंसिल के ममालिक मशरिक़ वस्ता में तनाज़ात को इस तरह से हल करने की सलाहियत रखते हैं जो सलामती और इस्तेहकाम को बरकरार रखें और तरक्की की राह में मुआवन हो। अल अखबार चैनल के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा जुमेरात को रियाद में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव के डायलॉग सेशन में कहा कि बहरा अहमर और दीगर खित्तों में जो कुछ हुआ वो तरक्की और इसके रास्ते को मुतासिर किए बगैर बहरानों से मौसर तरीके से निपटने की सऊदी अरब की सलाहियत की अक्कासी करता है। सऊदी फ़ज़ाई कंपनी रियाद एयरलाइन का अपने फ़ज़ाई बेड़े में 60 नई एयर बसें शामिल करने का ऐलान। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी रियाद एयरलाइन ने ऐलान किया है कि उसने 60 नई एयर बसेस का ऑर्डर दिया है जो नैरो बॉडी एयरक्राफ्ट किस्म की होंगी और इम्कानी तौर पर अगले साल से रियाद एयर में टेक ऑफ की पोजीशन में आ जाएंगी। रियाद एयरलाइन ने इस सिलसिले में जहाज़ खरीदने का मुआहदा पिछले साल किया था, जिसमें कहा गया था कि ये जहाज़ 2025 तक सऊदी एयरलाइन को जो रियाद एयरलाइन है उसको फराहम कर दिया जाएंगे। सऊदी वली है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान एविएशन के शोबे को सऊदी विजन 2030 के लिए गैर मामूली अहमियत देते हैं और समझते हैं कि मुल्क में जारी रिफॉर्म एजेंडे के लिए एविएशन की तरक्की इंतहाई ज़रूरी है ताकि टूरिज़म के फ़रोग की कोशिशों में एविएशन भी अपना किरदार अदा कर सके। इस अशरे के आखिर तक सऊदी अरब में 330 मिलियन मुसाफरों को सालाना आमदरफ्त की सहूलत दिए जाने का इम्कान है। याद रहे कि वलीअहद ने मार्च 2023 में रियाद एयरलाइन कायम करने का ऐलान किया था। ये कंपनी सऊदी अरब के रियासती मालियाती फ़ंड पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड की मलकियत है। 60 नई एयर बसेस खरीदने की ये डील पिछले साल के खरीदे गए 39 वाइड बॉडी बोइंग तैयारों के बाद एक बड़ी खरीदारी है जिस पर अरबों डॉलर खर्च आएंगे। फ़ज़ाई कंपनी ने कुल 132 तैयारों का ऑर्डर दे रखा है जो मरहलावार इसमें शामिल हो जाएंगे। रियाद एयरलाइन के सरबराह यासिर अल रमियान ने कहा कि हम ये ऐलान करते हुए बड़ी खुशी महसूस कर रहे हैं कि ये फैसला अहम संग मील साबित होगा। ख्याल रहे सऊदी हुकाम ने नवंबर 2022 में रियाद में एक नए बड़े एयरपोर्ट के मंसूबे का भी ऐलान कर रखा है। इस मंसूबे पर अमल जारी है।
اور اس کے علاوہ جو ہے جو ایک بیان جاری کیا گیا تھا جو کہ واضح نہیں ہے کہ ریاض ایئر کو ان نئی ایئر بسز کی فراہمی کس متعین تاریخ تک فراہم ہو سکے گی، تاہم یہ امکان ظاہر کیا گیا ہے کہ اگلے سال موسم گرما تک فضائی کمپنی اپنی سرگرمیاں شروع کر دے گی۔ اس سلسلے میں کہا جا سکتا ہے کہ موسم گرما شروع ہونے سے پہلے ہی یہ طیارے ریاض ایئر لائن کو مل جائیں گے۔ ریاض ایئر لائن کے چیف ایگزیکٹو ٹونی ڈگلس نے CNN کو بتایا تھا کہ یہ یقیناً ہم اگلے سال سے اپنی فلائٹ شروع کر دیں گے۔ ہمارا سٹارٹ اپ بہت بڑے ارادوں اور بھرپور اعتماد کے ساتھ شروع ہو رہا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگلا سال ریاض ایئر لائن کے لیے خاص ثابت ہوگا۔ سعودی عرب میں گاڑیوں کے سالانہ فحص کے لیے 6 موبائل اسٹیشن۔ سعودی عرب میں گاڑیوں کے سالانہ فحص کے ادارے موٹر وہیکل پیریوڈک انسپیکشن نے سعودی اسٹینڈرڈ میٹرولوجی اینڈ کوالٹی آرگنائزیشن کی نگرانی میں گاڑیوں کے تکنیکی معائنے کے لیے 6 موبائل اسٹیشنز قائم کیے ہیں۔ آج نیوز کے مطابق ادارے کے CEO انجینئر ستام الحزامی نے بتایا کہ موبائل اسٹیشن سعودی عرب کے ویژن 2030 کے تحت ٹریفک سیفٹی کو بڑھانے کے مقاصد کے عین مطابق اور سعودی عرب کی جامع ترقیاتی منصوبوں میں سے ایک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ موبائل اسٹیشنز کو فرانسیسی مینوفیکچرر مولر کمپنی کے انجینئر کے تعاون سے تیار کیا گیا ہے جو گاڑیوں کے ٹیکنیکل معائنے اور درست تکنیکی تفصیلات میں مدد فراہم کرے گی۔ فرانسیسی کمپنی اس کا طویل تجربہ رکھتی ہے۔ ستام الحزامی نے بتایا کہ موبائل انسپیکشن اسٹیشن ایک اہم اقدام ہے اور بڑے اداروں کو ان کے ہیڈ کوارٹر میں گاڑیوں کے انسپیکشن کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ یہ موبائل اسٹیشن عوامی ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیوں جن میں پبلک ٹرانسپورٹ بسیں اور دیگر وہیکلز کا معائنہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ موبائل اسٹیشن کم آبادی والے علاقوں کے لوگوں تک پہنچنے اور دور دراز علاقوں کے سفر کی صلاحیت رکھتے ہیں جہاں لوگوں کو اعلیٰ معیار کی خدمات فراہم کی جاتی ہیں۔ ستام الحزامی نے کہا کہ نئی سروس سے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں اور کمپنیوں کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پیریوڈک ٹیکنیکل انسپیکشن آف کارز نے دیگر خدمات کے علاوہ صارفین کے سوالات کے لیے کسٹمر سروس کال سینٹر کا بھی آغاز کیا ہے۔ سینئر سعودی اور امریکی حکام کے دوران آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے شعبے میں تعاون پر بات چیت۔ امریکہ کے اعلیٰ سفارتکار نے سعودی حکام کے ساتھ واشنگٹن میں ملاقات کی ہے جس میں مصنوعی ذہانت کے شعبے میں دو طرفہ تعاون کے ایشوز زیر بحث آنے کے علاوہ مشرق وسطیٰ میں جاری کشیدگی کے امور پر بات کی گئی ہے۔ یہ اہم ملاقات اور تبادلہ خیال جو ہوا، امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان کے مطابق امریکی نائب وزیر خارجہ کرٹ کیمپل جو ہے انہوں نے بدھ کے دن سعودی سلامتی کے مشیر اور سعودی وزیر مواصلات اور ٹیکنالوجی سے بھی ملاقات کی تھی۔ نئی کار خریدتے وقت دھیان دیں 4 حقوق اور فرائض جو وزارت کامرس آپ کو تجویز کرتا ہے۔ وزارت تجارت نے کچھ ایسے حقوق کے بارے میں بتایا جس سے نئے جو کار خریدار ہیں وہ لطف اندوز ہو سکتے ہیں اور انہیں کیا کرنے کی ضرورت ہے۔ وزارت نے وضاحت کی کہ نئی کاروں کے خریداروں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ عربی میں گاڑی کے لیے وارنٹی کتابچہ ہدایات حاصل کریں اور فیول اکانومی کارڈ رکھنے کا حق رکھتے ہیں۔ اسے گاڑی کی رسید کے ڈاکومنٹ کو بھی پڑھنا چاہیے اور اس پر سائن کرنے سے پہلے اس کو ایک دوسرے کے ساتھ میچ کر لینا چاہیے۔ سعودی عرب میں جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے اس سوال کا جواب دیا ہے جو کچھ لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے۔ کیا سعودی عرب میں وزٹ ویزے پر آنے والے زائرین جو ہے اپنا ابشر اکاؤنٹ بناتے ہیں اس میں جو ڈیجیٹل ID ہے کیا اس کو ایز پروف کے طور پر سرکاری ثبوت سمجھا جاتا ہے؟ ڈائریکٹریٹ نے اس سوال کے جواب میں وضاحت کی ہے کہ ابشر پلیٹ فارم پر اویلیبل ڈیجیٹل ID کو سعودی عرب آنے والوں کے لیے ایک آفیشیل ڈاکومنٹ سمجھا جاتا ہے اور اسے سفر کے دوران وہ حکام کو دکھا سکتے ہیں۔ انشورنس کے کلچر کو پھیلانے اور اسے زندگی کا ایک طریقہ بنانے کے لیے آپ کی انشورنس آپ کی سیکیورٹی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ نیشنل سینٹر فار رسپانسبلٹی اینڈ اسٹڈیز نے مہم کے پہلے ایڈیشن کی کامیابی کے بعد میٹ گولف کمپنی کی طرف سے سنہری کفالت کے ساتھ آپ کی انشورنس آپ کی حفاظت مہم کا آغاز کر دیا۔ اس مہم کا مقصد بیداری کو بڑھانا، معاشرے کو ہر قسم کی انشورنس کی اہمیت کے بارے میں تعلیم دینا اور اسے زندگی کا ایک طریقہ بنانا ہے، نہ کہ صرف ایمرجنسی کی صورت میں، اور معاشرے کو بیمہ کی ثقافت، اس کے فوائد اور بہت سے مفادات کے بارے میں آگاہی کے پیغامات فراہم کرنے ہیں جو اس ثقافت کے ساتھ ہے، خاص طور پر اگلے مرحلے میں جس میں انشورنس ایک ایسے طریقہ کار پر ضروری ہو جاتا ہے جو زندگی کے معیار میں مددگار ہو۔ سعودی عرب میں جمعے کو سونے کے ریٹ کیا رہے ہیں؟ الیوم آن لائن کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونے کے ریٹ جمعرات کو 335 ریال 25 حلالہ رہے جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام کے ریٹ 307 ریال 50 حلالہ ریکارڈ کیے گئے۔ سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ کا سونا استعمال ہوتا ہے، اس کے فی گرام ریٹ 293 ریال اور 50 حلالہ رہے ہیں۔ 18 کیرٹ کے ریٹ 251 ریال اور 50 حلالہ رہے۔
ریال ریٹ کی بات کریں تو سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر پر فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 18 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 4 پیسے، تحویل راجی 72 روپے 87 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 12 پیسے، منی گرام 73 روپے 7 پیسے، اعجاز بینک 73 روپے اور 10 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 19 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 96 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 99 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 4 پیسے، منی گرام 22 روپے اور اعجاز بینک 22 روپے اور 4 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔